Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
استقامت اختیار کی ان پر بکثرت فرشتے نازل ہوتے ہیں کہ خوف نہ کرو اور غم نہ کھاؤ اور اس جنت کے ملنے سے خوش ہو جاؤ جس کا تم وعدہ دیے جاتے ہو. ہم اس دنیاوی زندگی میں بھی تمہارے ساتھ ہیں اور آخرت میں بھی, اور اس میں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جس کی تمہارے نفس خواہش کرتے ہیں, اور اس میں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو تم طلب کرتے ہو. یہ بخشنے والے اور بے انتہا رحم کرنے والے خدا کی طرف سے بطور مہمانی کے ہوگا. یہ ترجمہ ہے اس ان آیات کا جو میں نے تلاوت کی ہے. ہر ہفتے میں ہزاروں خطوط مجھے آتے ہیں جنہیں میں پڑھتا ہوں, جن میں مختلف قسم کے خطوط ہوتے ہیں. کوئی بیماری کی وجہ سے دعا کے لیے لکھ رہا ہوتا ہے, عزیزوں کے لیے لکھ رہا ہوتا ہے, شادیوں کی خوشیوں میں شامل کر رہا ہوتا ہے, رشتوں کی تلاش میں پریشانی کا اظہار کر رہا ہوتا ہے, کاروباروں اور ملازمتوں کے بابرکت ہونے اور دوسرے مسائل کا ذکر کر رہا ہوتا ہے, امتحانوں میں کامیابیوں کے لیے طلباء لکھ رہے ہوتے ہیں, ان کے والدین لکھ رہے ہوتے ہیں, غرض کے اس طرح کے, اور اس کے علاوہ بھی مختلف نوع کے خطوط ہوتے ہیں. لیکن گزشتہ ہفتے میں ہزاروں خطوط معمول کے ہزاروں خطوط سے بڑھ کر مجھے ملے, اور تمام کا مضمون ایک محور پر مرکوز تھا جس میں لاہور کے شہداء کی عظیم شہادت پر جذبات کا اظہار کیا گیا تھا, اپنے احساسات کا اظہار لوگوں نے کیا تھا, غم تھا, دکھ تھا, غصہ تھا, لیکن فوراً ہی اگلے فقرے میں وہ غصہ
صبر اور دعا میں ڈھل جاتا تھا. سب لوگ جو تھے وہ اپنے مسائل بھول گئے. یہ خطوط پاکستان سے بھی آ رہے ہیں, عرب ممالک سے بھی آ رہے ہیں, ہندوستان سے بھی آ رہے ہیں, آسٹریلیا اور جزائر سے بھی آ رہے ہیں, یورپ سے بھی آ رہے ہیں, امریکہ سے بھی آ رہے ہیں, افریقہ سے بھی آ رہے ہیں, جس میں پاکستانی نژاد احمدیوں کے جذبات ہی نہیں چرک رہے کہ ان کے ہم قوموں پر ظلم ہوا ہے. باہر جو پاکستانی احمدی ہیں ان کے وہاں عزیزوں یا ہم قوموں پر ظلم ہوا ہے, بلکہ ہر ملک کا باشندہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مسیح محمدی کی بیعت میں آنے کی توفیق دی, یوں تڑپ کر اپنے جذبات کا اظہار کر رہا تھا, کر رہا ہے, جس طرح اس کا کوئی انتہائی قریبی خونی رشتے میں پرویا ہوا عزیز اس ظلم کا نشانہ بنا. اور پھر جن کے قریبی عزیز اس مقام کو پا گئے, اس شہادت کو پا گئے, ان کے خطوط تھے جو مجھے تسلیاں دے رہے تھے اور اپنے اس عزیز, اپنے بیٹے, اپنے باپ, اپنے بھائی, اپنے خاوند کی شہادت پر اپنے رب کے حضور صبر اور استقامت کی ایک عظیم داستان رقم کر رہے تھے. پھر جب میں نے تقریباً ہر گھر میں, کیونکہ میں نے تو جہاں تک مجھے یہاں معلومات دی گئی تھی اس کے مطابق ہر گھر میں فون کر کے تردید کرنے کی کوشش کی, اگر کوئی رہ گیا ہو تو مجھے بتا دے, تو جیسا کہ میں نے کہا میں نے ہر گھر میں فون کیا تو بچوں, بیویوں, بھائیوں, ماؤں اور باپوں کو اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی پایا. خطوط میں تو جذبات چھپ بھی سکتے ہیں لیکن فون پر ان کی پر عزم آوازوں میں یہ پیغام صاف سنائی دے رہا تھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو سامنے رکھتے ہوئے مومنین کے اس رد عمل کا اظہار بغیر کسی تکلف کے کر رہے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم پورے ہوش و حواس اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کا ادراک رکھتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رضا پر خوش ہیں. یہ ایک ایک دو دو قربانیاں کیا چیز ہیں؟ ہم تو اپنا سب کچھ اور اپنے خون کا ہر قطرہ مسیح موعود کی جماعت کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں, اس لیے تیار ہیں کہ آج ہمارے لہو, آج ہماری قربانیاں ہی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے افضل الرسل اور خاتم الانبیاء ہونے کا اظہار اور اعلان دنیا پر کریں گے. ہم وہ لوگ ہیں جو قرون اولیٰ کی مثالیں قائم کریں گے. ہم ہیں جن کے سامنے صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم نمونہ پھیلا ہوا ہے. یہ سب خطوط, یہ سب جذبات پڑھ اور سن کر اپنے جذبات کا اظہار کرنا تو میرے بس کی بات نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس یقین پر قائم کر دیا, مزید اس میں مضبوطی پیدا کر دی کہ یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے یقیناً اپنے اعلیٰ مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائے ہیں, جن کے پورا کرنے کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام
مبوس ہوئے تھے. یہ صبر و استقامت کے وہ عظیم لوگ ہیں جن کے جانے والے بھی ثبات قدم کے عظیم نمونے دکھاتے ہوئے خدا تعالیٰ کے حضور حاضر ہو گئے اور اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ کہ مستحق بن گئے اور دنیا کو یہ بتا گئے کہ ہمیں مردہ نہ کہو بلکہ ہم زندہ ہیں. ہم نے جہاں اپنی دائمی زندگی میں خدا تعالیٰ کی رضا کو پا لیا ہے وہاں خدا تعالیٰ کے دین کی آبیاری کا باعث بھی بن گئے ہیں. ہمارے خون کے ایک ایک قطرے سے ہزاروں ثمراور درخت نشو نما پانے والے ہیں. ہمیں فرشتوں نے اپنی آغوش میں لے لیا ہے, ہمیں تو اپنی جان دیتے ہوئے پتہ نہیں لگا کہ ہمیں کہاں کہاں اور کتنی گولیاں لگی ہیں. ہمیں گرنیڈ سے دیے گئے زخموں کا بھی پتہ نہیں لگا. یہ صبر و رضا کے پیکر اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے بے چین دین کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے والے, گھنٹوں اپنے زخموں اور اس انہیں سے بہتے ہوئے خون کو دیکھتے رہے, لیکن زبان پر حرف شکایت لانے کے بجائے دعاؤں اور درود سے اپنی اس حالت کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کا ذریعہ بناتے رہے. اگر کسی نے ہائے یا اس کا کلمہ منہ سے نکالا تو سامنے والے زخمی نے کہا, ہمت اور حوصلہ کرو, لوگ تو بغیر کسی عظیم مقصد کے اپنی جانیں قربان کر دیتے ہیں, تم تو اپنے ایک عظیم مقصد کے لیے قربان ہونے جا رہے. اور پھر وہ اف کہنے والا آخر دم تک صرف درود شریف پڑھتا رہا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ یقین کرواتا رہا کہ ہم نے جو مسیح محمدی سے عہد کیا تھا اسے پورا کر رہے ہیں. میں نے ایک ایسی دردناک ویڈیو دیکھی جو زخمی نے نہیں ریکارڈ کی تھی اپنے موبائل فون پہ. اس کو دیکھ کر عجیب دل کی کیفیت ہو جاتی. بس یہ وہ لوگ ہیں جن سے بے شک قربانیاں تو خدا تعالیٰ نے لی ہیں, لیکن اس کے فرشتوں نے ان پر سکینت نازل کی ہے اور گھنٹوں بغیر کراہے صبر و رضا کی تصویر بنے رہے یہ لوگ. ایک لڑکے نے مجھے بتایا فون پہ وہیں لاہور کے کہ میرے 19 سالہ بھائی کو 4-5 گولیاں لگی ہیں لیکن زخمی حالت میں گھنٹوں پڑا رہا ہے, اپنی جگہ سے ہلا تک نہیں اور دعائیں کرتا رہا. اگر پولیس بر وقت آ جاتی تو بہت سی قیمتی جانیں بچ سکتی تھیں, لیکن جب پورا نظام فساد میں مبتلا ہو تو ان لوگوں سے کیا توقع کی جا سکتی. ایک نوجوان نے دشمن کے ہینڈ گرنیڈ کو اپنے ہاتھ پہ روک لیا اس لیے کہ واپس اس طرح لوٹا دوں, لیکن اتنی دیر میں گرنیڈ پھٹ گیا اور اپنی جان دے کر دوسروں کی جان بچا لی. ایک بزرگ نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر نوجوانوں اور بچوں کو بچا لیا. حملہ آور کی طرف سے ایک دم دوڑے اور ساری گولیاں اپنے سینے پہ لے لیں. آج پولیس کے آئی جی صاحب بڑے فخر سے بیان دے رہے ہیں کہ ہم نے پولیس نے 2 دہشت گردوں کو پکڑ لیا. جب اوپر سے نیچے تک ہر ایک جھوٹ اور سچ کی تمیز کرنا چھوڑ دے تو پھر
ऐसे बयान दिए जाते हैं। दो दहशतगर्द जो पकड़े गए हैं उन्हें भी हमारे ही लड़कों ने पकड़ा, और पकड़ने वाले वाला भी मुझे बताया गया एक कमजोर था लड़का था, यानी बज़ाहिर जिस्मानी लिहाज से बड़े हल्के जिस्म का मालिक था लेकिन ईमान से भरा हुआ था। उसने एक हाथ से उस दहशतगर्द की गर्दन दबोचे रखी और दूसरे हाथ से उसकी जैकेट तक उसका हाथ न जाने दिया, उस हुक तक उसका हाथ न जाने दिया जिसे वो खींचकर उसको फाड़ना चाहता था। तो ये लोग जो बेचारे नौजवान दहशतगर्द हैं, छोटी उम्र के थे, 18-19 साल के लड़के या 20-22 साल के, ये तो बेचारे गरीबों के बच्चे हैं। बचपन में गुर्बत की वजह से जालिम टोले के हाथ आ जाते हैं, जो मजहबी तालीम के बहाने उन्हें दहशतगर्दी सिखाते हैं और फिर ऐसा ब्रेन वॉश करते हैं कि उनको जन्नत की खुशखबरियां सिर्फ इन खुद कुछ हमलों की सूरत में दिखाते हैं, हालांकि ये अल्लाह ताला की नाराजगी का बायस बनने वाली मौत है। लेकिन ये बात समझने से अब ये लोग कासर हो चुके हैं। इन दहशतगर्दों के सरगनों को कभी किसी ने सामने आते नहीं देखा, अपने बच्चों को कुर्बान करते नहीं देखा कभी। अगर कुर्बानियां देते हैं तो गरीबों के बच्चे जिनके ब्रेन वॉश किए जाते हैं। बहरहाल ऐसे दो दहशतगर्द जो पकड़े गए हमारे अपने लड़कों नहीं पकड़े। ये फरिश्तों का उतरना और तस्कीन देना जहां इन जख्मियों पर हमें नजर आता है, वहां पीछे रहने वाले भी अल्लाह ताला के इस खास फजल की वजह से तस्कीन पा रहे हैं जो अल्लाह ताला ने उनको उन पर अपना रखा हुआ है, उस ईमान की वजह से जो जमाने के इमाम को मानने की वजह से उन्हें पैदा हुआ। यहां भी अल्लाह ताला ने ही फरिश्तों को हुक्म दिया है कि जाओ और मेरे बंदों की तस्कीन का, दिलों की तस्कीन का बायस बनो। इन दुआएं करने वालों के लिए तसल्ली और सब्र के सामान करो, और जैसा कि मैंने कहा हर घर में मुझे यही नज़ारे नजर आए। ऐसे ऐसे अजीब नज़ारे हैं कि देखकर हैरत होती है कि कैसे कैसे लोग अल्लाह ताला ने मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को अता फरमाए हुए हैं। हर एक इन्ना माशकू बसी व हुज़नी इलल्लाह कि मैं अपनी परेशानी और गम की फरियाद अल्लाह ताला के हुजूर करता हूं, इसकी तस्वीर नजर आता है। और यही एक मोमिन का तुर्रा इम्तियाज है। मोमिनों को गम की हालत में सब्र की ही तलकीन खुदा ताला ने की है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। ए लोगो जो ईमान लाए हो, सब्र और सलात के साथ अल्लाह से मदद मांगो, यकीन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। बस एक बंदा तो खुदा ताला के आगे ही अपना सब कुछ पेश करता है जो अल्लाह का हकीकी बंदा है, अब्दुर्रहमान है। जदा फजा के बजाय, शोर शराबे और जुलूस के बजाय, कानून को हाथ में लेने के बजाय, जब सब्र और दुआओं में अपनी
اپنے جذبات کو ڈھالتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی بشارتوں کا حقدار ٹھہرتا ہے. مومنوں کی جماعت کو خدا تعالیٰ نے پہلے ہی آزمائشوں کے متعلق بتا دیا تھا, یہ فرما دیا تھا کہ آزمائشیں آئیں گی. فرماتا ہے کہ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, اور ہم ضرور تمہیں کچھ خوف اور کچھ بھوک اور کچھ اموال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان کے ذریعے سے آزمائیں گے, اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیں. بس صبر اور دعائیں کرنے والوں کے لیے خدا تعالیٰ نے خوشیوں کی خبریں سنائی ہیں, اپنی رضا کی جنت کا وارث بننے کی خبریں سنائی ہیں. اللہ کی راہ میں شہید ہونے والوں کو بھی جنت کی بشارت ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق اس دنیا میں رہنے والوں کے لیے بھی جنت کی بشارت ہے. ایسے لوگوں کی خواہشات اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول بن جاتی ہیں. جو آیات میں نے تلاوت کی ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے مومنین کا انہیں خوبیوں کا ذکر کیا ہے کہ جو لوگ ابتلاؤں میں استقامت دکھاتے ہیں فرشتے ان کے لیے تسلی کا سامان کرتے ہیں. جو مومنین ہر طرف سے ابتلاؤں میں ڈالے جاتے ہیں, جانوں کو بھی نقصان پہنچایا جاتا ہے, اموال کو بھی نقصان پہنچایا جاتا ہے یا پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے, عزتوں کو بھی نقصان پہنچایا جاتا ہے یا پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے, ہر طرف سے بعض دفعہ لگتا ہے کہ خدا تعالیٰ کی مدد کے دروازے ہی بند ہو گئے. اس وقت جب مومنین بشر الصابرین کو سمجھتے ہوئے استقامت دکھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے سمیٹنے والے بن جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جاتے ہیں. ایک دم ایسی فتح و ظفر اور نصرت کی خبریں ملتی ہیں, اس کے دروازے کھلتے ہیں کہ جن کا خیال بھی ایک مومن کو نہیں آ سکتا. ایسے ایسے عجائب اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے جن کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. بس استقامت شرط ہے, اور مبارک ہیں لاہور کے احمدی جنہوں نے یہ استقامت دکھائی, جانے والوں نے بھی اور پیچھے رہنے والوں نے بھی. بس یقیناً اللہ تعالیٰ جو سچے وعدوں والا ہے اپنے وعدے پورے کرے گا, اور دلوں کی تسکین کے یہ جو وعدے ہیں جو ہمیں نظر آ رہے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے وعدے پورے ہونے کے نشان ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس زمن میں فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے اور باطل خداؤں سے الگ ہو گئے, پھر استقامت اختیار کی, یعنی طرح طرح کی آزمائشوں اور بلا کے وقت ثابت قدم رہے, ان پر فرشتے اترتے ہیں کہ تم مت ڈرو اور مت غمگین ہو اور خوش ہو اور خوشی میں بھر جاؤ کہ تم اس خوشی کے وارث ہو گئے جس کا تمہیں وعدہ دیا گیا ہے. ہم اس دنیاوی زندگی میں اور آخرت میں تمہارے دوست ہیں. اس جگہ ان کلمات سے یہ اشارہ فرمایا کہ اس استقامت سے خدا تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے. یہ سچ بات ہے کہ استقامت فوق الکرامت ہے. کمال استقامت یہ ہے کہ چاروں طرف بلاؤں کو محیط دیکھیں اور خدا کی راہ میں جان اور عزت اور آبرو کو مارز خطر میں پاویں اور کوئی تسلی دینے والی بات موجود نہ ہو, یہاں تک کہ خدا تعالیٰ بھی امتحان کے طور پر تسلی دینے والے کشف یا خواب یا الہام کو بند کر دے اور ہولناک خوفوں میں چھوڑ دے, اس وقت نامردی نہ دکھلاویں اور بزدلوں کی طرح پیچھے نہ ہٹیں.
اور وفاداری کی صفت میں کوئی خلل نہ پیدا کریں، صدق اور صداقت میں کوئی رخنہ نہ ڈالیں، ذلت پر خوش ہو جائیں، موت پر راضی ہو جائیں، اور ثابت قدمی کے لیے کسی دوست کا انتظار نہ کریں کہ وہ سہارا دے، نہ اس وقت خدا کی بشارتوں کے طالب ہوں کہ وقت نازک ہے، اور باوجود سراسر بے کس اور کمزور ہونے کے اور کسی تسلی کے نہ پانے کے سیدھے کھڑے ہو جائیں اور ہر چہ بادہ بات کہہ کر گردن کو آگے کر دیں اور قضاء و قدر کے آگے دم نہ ماریں اور ہرگز بے قراری اور جزا فضا نہ دکھلائیں جب تک کہ آزمائش کا حق پورا ہو جائے۔ یہی استقامت ہے جس سے خدا ملتا ہے، یہی وہ چیز ہے جس کی رسولوں اور نبیوں اور صدیقوں اور شہیدوں کی خاک سے اب تک خوشبو آ رہی ہے۔ آج ہمارے شہداء کی خاک سے بھی یقین یہ خوشبو آ رہی ہے، ہمارے دماغوں کو معطر کر رہی ہے، ان کی استقامت ہمیں پکار پکار کے کہہ رہی ہے کہ جو استقامت اور صبر کا دامن تم نے پکڑا ہے اسے کبھی نہ چھوڑنا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں کا سچا ہے، ابتلاء کا لمبا ہونا تمہارے پائے استقلال کو ہلا نہ دے، کہیں کوئی ناشکری کا کلمہ تمہارے منہ سے نہ نکل جائے۔ ان شہداء کے بارے میں تو بعض خوابیں بھی بعض لوگوں نے بہت اچھی دیکھی ہیں، خوش خوش جنت میں پھر رہے ہیں، بلکہ ان پر تمغے سجائے جا رہے ہیں۔ دنیاوی تمغے تو لمبی خدمات کے بعد ملتے ہیں، یہاں تو نوجوانوں کو بھی نوجوانی خدمات کے میں ہی تمغے مل رہے ہیں۔ بس ہمارا رونا اور ہمارا غم خدا تعالیٰ کے حضور ہے، اور اس میں ہمیں کبھی کمی نہیں ہونے دینی چاہیے۔ آپ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو انعام ہوا تھا، یہ لاہور کے لوگوں کے بارے میں، کہ لاہور میں ہمارے پاک ممبر موجود ہیں اور لاہور میں ہمارے پاک محب ہیں۔ بس یہ آپ لوگوں کا اعزاز ہے جسے آپ نے قائم رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ خدا تعالیٰ کی رضا کو صبر اور دعا سے حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور پھر اس تعلق میں بہت سی خوشخبریاں بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو بتائی ہیں۔ بس خوش قسمت ہیں آپ جن کے شہر کے نام کے ساتھ خوشخبریاں وہاں کے رہنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک مسیح کے علیہ السلام کے ذریعے دی ہیں۔ دشمن نے تو میرے نزدیک صرف جانی نقصان پہنچانے کے لیے یہ حملہ نہیں کیا تھا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی مقصد تھے۔ ایک تو خوف پیدا کر کے اپنی نظر میں، اپنے خیال میں کمزور احمدیوں کو احمدیوں سے دور کرنا تھا، نوجوانوں میں بے چینی پیدا کرنی تھی، لیکن نہیں جانتے کہ یہ ان ماؤں کے بیٹے ہیں جن کے خون میں، جن کے دودھ میں جان، مال، وقت، عزت کی قربانی کا عہد گردش کر رہا ہے، جن کے اپنے اندر عہد وفا نبھانے کا جوش ہے۔ دوسرے یہ خیال دشمن کا تھا کہ اس طرح اتنی بڑی قربانی کے نتیجے میں احمدی برداشت نہیں کر سکیں گے اور سڑکوں پہ آ جائیں گے، توڑ پھوڑ ہوگی، جلوس نکلیں گے، اور پھر حکومت اور انتظامیہ اپنی من مانی کرتے ہوئے جو چاہے احمدیوں سے سلوک کرے گی، اور اس رد عمل کو باہر کی دنیا میں اچھال کر پھر احمدیوں کو بدنام کیا جائے گا، اور پھر دنیا کو دکھانے کے لیے
اپنی تمام تر مدد کے وعدے پر بیرونی دنیا کو باور کرانے کے لیے یہ لوگ کریں گے لیکن نہیں جانتے کہ احمدی خدا تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ صبر اور دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد مانگنے والے اور اس کی پناہ میں آنے والے لوگ ہیں خلافت کے جھنڈے تلے جمع ہونے والے لوگ ہیں اور یہ کبھی ایسا رد عمل نہیں دکھا سکتے جب یہ رد عمل ان لوگوں نے نہیں دیکھا جو مخالفین کی توقع تھی اور پھر بیرونی دنیا نے بھی شور مچایا اس ظالمانہ حرکت پر اور میڈیا نے بھی ننگا ان کو کر دیا تو رات گئے حکومتی اداروں کو بھی خیال آ گیا کہ ان کی ہمدردی ان کی جائے اور اپنی شرمندگی مٹائی جائے اور پھر آ کے بیان بازی شروع ہو گئی ہمدردیوں کے بیان آنے لگ گئے حیرت ہے کہ ابھی تک دنیا کو ان لوگوں کو خاص طور پر یہ نہیں پتہ چلا کہ احمدی کیا چیز ہے گزشتہ 120 سالہ احمدیت کی زندگی کہ ہر سیکنڈ کہ عمل نے بھی ان کی آنکھیں نہیں کھولی یہ ایک امام کی آواز پر اٹھنے اور بیٹھنے والے لوگ ہیں یہ اس مسیح موعود کے ماننے والے لوگ ہیں جو اپنے آقا و مطاع حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو دنیا میں رائج کرنے آیا تھا جنہوں نے جانور تباہ لوگوں کو انسان اور انسانوں کو با خدا انسان بنایا تھا بس اب جب کہ ہم درندگی کی حالتوں سے نکل کر با خدا انسان بننے کی طرف قدم بڑھانے والے ہیں ہم کس طرح یہ توڑ پھوڑ کر سکتے ہیں جلوس اور قتل و غارت کا رد عمل کس طرح ہم دکھا سکتے تھے ہم نے تو اللہ تعالیٰ کی رضا کو مقدم رکھتے ہوئے انا للہ و انا الیہ راجعون کہا اور اپنا معاملہ خدا پہ چھوڑ دیا ہم نے تو اپنا غم اور اپنا دکھ خدا تعالیٰ کے حضور پیش کر دیا اور اس کی رضا پر راضی اور اس کے فیصلے کے انتظار میں ہیں یہ درندگی اور صفاقی تمہیں مبارک ہو جو خدا کے نام پر خدا کی مخلوق بلکہ خدا کے پیاروں کے خون کی ہولی کھیلنے والے ہو عوام کو مذہب کے نام پر دوبارہ 1400-1500 سال پہلے والی بددوانہ زندگی میں لے جانے والے ہوں اور اس میں رہنے والے ہوں کہتے ہیں یہ لوگ کہ کسی مسئلے کی ضرورت نہیں ہے کسی مسیح موعود کے بانی کی ضرورت نہیں ہے اب اس سے بھی انکاری ہوتے جا رہے ہیں ہمارے لیے قرآن اور شریعت کافی ہے کیا یہ وہ عمل ہیں تمہارے اس شریعت اور قرآن پر جو ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لائے تھے یقین نہیں تم میرے آقا ہاں وہ آقا جو محسن انسانیت تھا اور قیامت تک اس جیسا محسن انسانیت پیدا نہیں ہو سکتا اس محسن انسانیت کو بدنام کرنے کی ناکام کوشش کرنے والے ہو ناموس رسالت کے نام پر میرے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بدنام کرنے والے ہیں یقیناً قیامت کے دن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ تم میں سے ایک ایک کو پکڑ کر تمہیں تمہارے بد انجام تک پہنچائے گا ہمارا کام صبر اور دعا سے کام لینا ہے اور ان شاء اللہ تعالی ہر احمدی اس پر کاربند رہے گا یہ صبر کے نمونے جب دنیا نے دیکھے تو غیر بھی حیران ہو گئے ان نمونوں کو دیکھ کر
ظلم اور صفاقی پر جب اس رد عمل کا اظہار دیکھا تو غیروں نے نہ صرف انتہائی ہمدردی کا اظہار کیا بلکہ احمدیت کی طرف مائل بھی ہوئے، بلکہ بیعت میں آنے کی خواہش کا اظہار بھی کیا۔ بس یہ ظلم جو تم نے ہمارے سے روا رکھا، وہ اس کا بدلہ تو اس دنیا میں انعام کی صورت میں ہمیں ملنا شروع ہو گیا ہے۔ میرا خیال تھا کہ کچھ واقعات بیان کروں گا، لیکن بعض اتنے دردناک ہیں کہ ڈرتا ہوں کہ جذبات سے مغلوب نہ ہو جاؤں، اس لیے بار سارے تو نہیں بیان کر سکتا، ایک دو چند ایک واقعات جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ہمارے نائب اسلام شاہجہاں نے لکھا کہ ایک نمازی نے کسی کو جنازے پر جب آئے تھے، کسی کو مخاطب ہو کر کہا کہ ایک انعام اور ملا کہ شہید باپ کا بیٹا ہوں، اور مجھے کہا کہ عزم اور حوصلے بلند ہیں، ماڈل ٹاؤن میں مقرم اجاز سے تو بھائی شہید ہو گئے اور انہیں مسجد میں ہی اطلاع مل گئی، اور کہا گیا کہ فلاں اسپتال پہنچ جائیں، انہوں نے کہا کہ جانے والا خدا کے حضور حاضر ہو چکا، اب شاید میرے خون کی احمدی بھائیوں کو ضرورت پڑ جائے، اس لیے میں تو اب یہیں ٹھہروں گا۔ ایک ماں نے کہا کہ اپنی گود سے جو آنسہ اللہ بیٹا خدا کی گود میں رکھتی ہے، جس کی امانت تھی اس کے سپرد کر دی۔ ہمارے مربی سلسلہ محمود احمد شاہد صاحب ماڈل ٹاؤن میں اپنے فرض کو خوب نبھایا، انہوں نے خطبے کے دوران دعاؤں، استغفار، صبر اور درود پڑھنے کی تلقین کرتے رہے، بعض قرآن آیتیں بھی دہرائیں، دعائیں بھی دہرائیں، اور دروشی بھی بلند آواز سے دہرایا، اور نعرہ تکبیر بھی بلند کیا، اور اپنی جامع شہادت نوش کیا۔ سردار عبدالسلم نے بتایا کہ فجر کی نماز پہ چک سکندر کے واقعات اور شہادتوں کا ذکر فرما رہے تھے، کیونکہ یہ اس وقت وہاں متعین تھے۔ ایک صاحب لکھتے ہیں کہ باہر سیڑھیوں کے نیچے سین میں 150-200 آدمی کھڑے تھے، اس وقت دہشت گرد فائرنگ کرتے ہوئے ہال میں کے کارنر پر تھے، ایک آدمی بالکل سین کے کونے تک آ گیا، اگر وہ باہر آ جاتا اس وقت تو وہ جو 150-200 آدمی باہر تھے وہ شاید آج موجود نہ ہوتے، لیکن میری آنکھ کے سامنے ایک انصار جن کی عمر لگ بھگ 65 سال کے اوپر ہوگی، انہوں نے پلر کے پیچھے سے نکل کر اس کی طرف دوڑ لگا دی، اور اس کی وجہ سے ان کی بالکل چھاتی میں گولی لگی اور وہ شہید ہو گئے، لیکن ان کی بہادری کی وجہ سے دہشت گرد کے باہر آنے میں کچھ وقت لگا، جس کی وجہ سے اور پھر اس میں گرنیڈ بعد میں پھینکا، لیکن اس عرصے میں بہت سے احمدی محفوظ جگہ پہ پہنچ گئے۔ میں کہتے ہیں جب ہم باہر آئے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ بے شمار لوگ شہید پڑے تھے سیڑھیوں پر۔ ایک صاحب نے مجھے لکھا، جاپان سے وہاں گئے ہوئے تھے، جنازے میں شامل ہوئے، کہ آخرین کی شہادتوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک کی یادوں کو تازہ کر دیا، ربا کے پہاڑ کے دامن میں ان مبارک وجودوں کو دفناتے ہوئے کئی دفعہ ایسا لگا جیسے اس زمانے میں نہیں، صبر و رضا کے ایسے نمونے تھے جن کو الفاظ میں ڈھالنا ناممکن ہے۔ انصار اللہ کے لان میں میں نے اپنی دائیں طرف ایک بزرگ جو جنازے کے انتظار میں بیٹھے تھے پوچھا، چچا جان آپ کے کون فوت ہوئے ہیں؟ فرمایا میرا بیٹا شہید ہو گیا ہے۔ لکھنے والے کہتے ہیں کہ میرا دل دھل رہا تھا اور پورا عزم چہرہ دیکھ کر ابھی میں منہ سے کچھ بول نہ پایا تھا کہ انہوں نے پھر فرمایا کہ الحمدللہ خدا کو یہی منظور تھا۔ کہتے ہیں لکھنے والے کہ میرے چاروں طرف پورا عزم چہرے تھے اور میں اپنے آپ کو سنبھال رہا تھا کہ ان کو وقار ہستیوں کے سامنے کوئی ایسی حرکت نہ کروں کہ خود مجھے شرمندگی اٹھانی پڑے۔
کہتے ہیں کہ میں مختلف لوگوں سے ملتا اور ہر بار ایک نئی کیفیت سے گزرتا رہا. خون میں نہائے ایک شہید کے پاس کھڑا تھا کہ آواز آئی میرے شہید کو دیکھ لیں. اس طرح کے بے شمار جذبات احساسات ہیں. ایک خاتون لکھتی ہیں کہ میرے چھوٹے بچے بھی جمعہ پڑھنے گئے تھے اور خدا نے انہیں اپنے فضل سے بچا لیا. جب مسجد میں خون خرابہ ہو رہا تھا تو ہماری ہمسائیاں ٹی وی پر دیکھ کر بھاگی آئیں کہ رو دھو رہی ہوگی, یعنی میرے پاس آئیں کہ میں رو دھو رہی ہوں گی کیونکہ مسجد کے ساتھ ان کا گھر تھا. لیکن میں نے ان سے کہا کہ ہمارا معاملہ تو خدا کے ساتھ ہے, مجھے بچوں کی کیا فکر ہے, ادھر تو سارے ہی ہمارے اپنے ہیں. اگر میرے بچے شہید ہو گئے تو خدا کے حضور مقرب ہوں گے اور اگر بچ گئے تو راضی ہوں گے. یہ سن کر عورتیں حیران رہ گئیں اور الٹے پاؤں واپس چلی گئیں, یہ کیسی باتیں کر رہی ہے. اور پھر اس نازک موقع پر آگے لکھتی ہیں کہ ربا والا نے جو خدمت کی اور اپنے دکھی دلوں کے ساتھ دن رات کام کیا, اس پر ہم سب آپ کے اور ان کے شکر گزار ہیں. ایک ماں کا اکلوتا بیٹا تھا 18 سال کا, ایک لڑکا باقی لڑکیاں میڈیکل کالج میں پڑھتا تھا, شہید ہو گیا اور انتہائی صبر اور رضا کا ماں باپ نے اظہار کیا. اور یہ تھے کہ ہم بھی اگر جماعت کی خاطر قربان ہونا چاہیں تو ہو جائیں. مسلم درابی صاحب سیریا کے ہیں, وہ بھی وہاں گئے ہوئے تھے ان دنوں میں اور ان کو بھی زخم آئے ہیں کچھ, شام کی ہم دیے ٹانگ پہ زخم آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایسا نظارہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی افراتفری نہیں تھی, کوئی ہراسانی نہیں تھی, کوئی خوف نہیں تھا, ہر ایک اپنے اپنے آرام سے کام کر رہا تھا اس وقت بھی جب دشمن گولیاں چلا رہا تھا اور جو بھی ہدایات دی جا رہی تھیں انسانیوں کی طرف سے ان کے مطابق عمل ہو رہا تھا. کہتے میرے لیے تو ایک ایسی انہونی چیز تھی کہ جس کو میں نے کبھی نہیں دیکھا. بس یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ مائیں ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی جماعت میں پیدا کی ہیں. قربانیوں کی عظیم مثال ہیں. اس بات کی فکر نہیں کہ میرے بچوں کا کیا حال ہے یا میرا بچہ شہید ہو گیا ہے. پوری جماعت کے لیے درد کے ساتھ دعائیں کر رہی ہیں مائیں. بس اے اندھی ماؤ, اس جذبے کو اور ان نیک اور پاک جذبات کو اور ان خیالات کو کبھی مرنے نہ دینا. جب تک یہ جذبات رہیں گے, جب تک یہ پرعزم سوچیں رہیں گی, کوئی دشمن کبھی جماعت کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا. یہ گیمدی نے لکھا کہ میں ربا سے گیا تھا, ایک نوجوان خادم کے ساتھ مل کر لاشیں اٹھاتا رہا, تو سب سے آخر میں ایک لاش اٹھائی اس نے میرے ساتھ مل کے اور ایمبولنس تک پہنچا دی اور اس کے بعد کہنے لگا کہ یہ میرے والد صاحب ہیں. اور پھر یہ نہیں کہ اس ایمبولنس کے ساتھ چلا گیا بلکہ واپس مسجد میں چلا گیا اور اپنی ڈیوٹی جو اس کے اوپر تھی اسی کام میں مستعد ہو گیا. یہ ہیں مسیح محمدی کے وہ عظیم لوگ جو اپنے جذبات کو صرف اور صرف خدا تعالیٰ کے حضور پیش کرتے ہیں. اس طرح کے بیسیوں واقعات ہیں, بعد میں انشاء اللہ جمع کر کے لکھے بھی جائیں گے. ایک بات جو سب نے بتائی ہے, جو بالکل کامن ہے یعنی شاید جو بتاتے ہیں, کہ دہشت گرد جب یہ سب کاروائی کر رہے تھے تو کوئی پینک نہیں تھا, جیسا کہ دروابی صاحب نے بھی لکھا ہے. سکون سے امیر صاحب اور مربی صاحب اور عہدیداران کی ہدایات پر جب تک یہ لوگ عہدیداران زندہ رہے ان کی عمل کرتے رہے ان کی ہدایات پر, اور اس کے بعد بھی کوئی بھگدڑ نہیں بچی بلکہ دیواروں سے بڑے
آرگنائز طریقے پہ دیواروں کے ساتھ لگے تاکہ گولیوں سے بچ سکیں, اور دعائیں کرتے رہے بیٹھ کے, اور ایک بزرگ کی حالت میں مسلسل سجدے میں رہے ہیں, کوئی پرواہ نہیں کی گولیاں آ رہی ہیں دائیں پائیں. یہ ہیں ایمان والوں اور حقیقی ایمان والوں کے نظارے. کئی خطوط مجھے اس مضمون کے بھی آ رہے ہیں. جس سورہ عذاب میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. کہ مومنوں میں ایسے مرد ہیں جنہوں نے جس بات پر اللہ سے عہد کیا تھا اسے سچا کر دکھایا, بس ان میں سے وہ بھی ہیں جس نے اپنی منت کو پورا کر دیا, اور ان میں سے وہ بھی ہیں جو بھی انتظار کر رہا ہے, اور انہوں نے ہرگز اپنے طرز عمل میں کوئی تبدیلی نہیں کی. اور ومنهم من ينتظر لکھ کر یہ لوگ پھر اپنے عہد وفا اور قربانی کا یقین دلا رہے ہیں. بس دشمن تو سمجھتا تھا کہ اس عمل سے ہم لوگوں کو کمزور کر دے گا, جماعت کی طاقت کو توڑ دے گا, شہروں کے رہنے والے شاید اتنا ایمان نہیں رکھتے, لیکن انہیں کیا پتا ہے کہ شہروں کے رہنے والے وہ لوگ ہیں جن میں مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان کی حرارت بھر دی ہے, جو دین کی خاطر بڑی سے بڑی قربانی کرنے کے لیے ہر دم تیار ہیں. بے شک دنیا کے دھندوں میں بھی لگے ہوئے ہیں, لیکن دنیا کے دھندے صرف مقصود نہیں ہیں. جب بھی دین کے لیے بلایا جاتا ہے تو لبیک کہتے ہوئے آتے ہیں, بلکہ جیسا کہ میں نے کہا یہ درندگی کے بجائے انسانیت کے علم بردار ہے. آخری احمدی بھی تو اسی قوم میں سے آئے ہیں, وہی قبیلے ہیں, وہی برادریاں ہیں جہاں سے وہ لوگ آ رہے ہیں جو مذہب کے نام پر درندگی اور صفاقی دکھاتے ہیں. لیکن مسیح موعود کو ماننے کے بعد یہی لوگ ہیں جو مذہب کی خاطر قربانیاں تو دیتے ہیں لیکن خدا تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریق کے مطابق. میں نے ذکر کیا تھا کہ ان واقعات کا پریس نے اور پاکستان پریس نے بھی ذکر کیا, اللہ تعالیٰ انہیں بھی جزا دے اور ہمیشہ حق کہنے کی توفیق دیتا رہے. اب اس حق کہنے کے بعد کہیں رد عمل سے, مولویوں کے رد عمل سے ڈر کر پھر پرانی ڈگر پر نہ چل پڑیں. اسی طرح دنیا کے مختلف ممالک کے پریس ہیں, حکومتیں ہیں, ان کی طرف سے بیان آئے, اسٹیٹمنٹس آئیں, ہمدردی کے پیغام آئے, اور مختلف حکومتوں کے نمائندے بھی, یہاں کی حکومت کے نمائندے نے بھی, انگلستان کی ممبران پارلیمنٹ نے بھی ہمدردی اور تعزیت کے پیغام بھیجے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو جزا دے. اور تو اور ختم نبوت کی طرف بھی اخبار کی میں خبر آئی تھی کہ ایک بڑا غلط کام ہوا اور یہ درندگی ہے اور یہ نہیں ہونی چاہیے تھی. تو پھر وہ جو بینر ہیں, جو پوسٹر ہیں, جو دیواروں پر لگے ہوئے ہیں, جو سڑکوں پر لگے ہوئے ہیں, حتیٰ کہ ہائی کورٹ کے ججوں کے نیم پلیٹس کے نیچے لگے ہوئے ہیں, جس میں احمدیوں کے خلاف گندی زبان استعمال کی گئی ہے, انہیں مرتد کہا گیا ہے, انہیں واجب القتل کہا گیا ہے, وہ کس کے لگائے ہوئے ہیں؟ تم لوگ ہی تو ہو اس دنیا کو, ان لوگوں کو, بے عقلوں کو جوش دلانے والے. اور اب یہ ہے کہ جب دیکھا کہ دنیا کا رخ اس طرف آ گیا ہے, ہم بھی نہیں اس بارے میں اس ہیں تو صحیح اس میں شامل, اس ظلم میں کہ دنیا کی نظر میں ہم اس ظلم میں شامل ہونے سے بچ جائیں, تو یہ بیان دینے لگ گئے. تو احمدیوں کے خلاف یہ بغض اور کینہ جو ان نام نہاد علماء کی طرف دکھایا جا رہا ہے, یہی اصل وجہ ہے جو ساری کاروائی ہوئی.
پاکستان کے چیف جسٹس صاحب ہیں ذرا ذرا سی بات پر خود نوٹس لیتے ہیں اخباروں میں آ جاتی بات تو یہ جو اتنا بڑا ظلم ہوا ہے اور یہ جو بینر لگے ہوئے ہیں اور یہ پوسٹر لگے ہوئے ہیں اس پر ان کو خیال نہیں آیا کہ خود کوئی نوٹس لیں اور جو علماء جو اکسا رہے ہیں لوگوں کو ان کے خلاف کاروائی کریں کیا انصاف قائم کرنے کے معیار صرف اپنی پسند پر منحصر ہیں جیسا کہ میں نے کہا ہمارا رونا اور ہمارے دکھ تو خدا تعالیٰ کے سامنے ان سے تو ہم نے کچھ نہیں لینا لیکن صرف ان کے معیاروں کی طرف میں نشاندہی کر رہا ہوں ہمارا تو ہر ابتلاء کے بعد اللہ تعالیٰ کی خاطر قربانیوں کا اور اس کی رضا کے حصول کا ادراک اور بڑھتا ہے بندے نہ تو ہمارا کچھ بگاڑ سکتے ہیں اور نہ ہی ہمیں یہ کچھ دے سکتے ہیں بے شک دنیا میں آج کل دہشت گردی بہت زیادہ ہے پاکستان میں اس کی انتہا ہوئی ہوئی ہے لیکن احمدیوں کے خلاف دہشت گردی کو قانون کا تحفظ حاصل ہے اس لیے جو ان کے دل میں آتا ہے وہ کرتے ہیں محمد رسول میں آ گیا وہاں کی دہشت گردی ہوئی وہاں کے جو دہشت گرد تھے پکڑے گئے تھے ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا کیا ان کو سزا دی گئی وہ پاکستانی گلیوں میں آج بھی آزادی سے پھر رہے ہیں بس ان سے تو کسی قسم کی کوئی توقع کوئی ہم بھی نہیں کر سکتا اور نہ کرتا ہے ہمارا مولا تو ہمارا اللہ ہے اور اس پر ہم توکل کرتے ہیں وہی ہمارا معین و مددگار ہے اور انشاءاللہ تعالی وہ ہمیشہ ہماری مدد کرتا رہے گا اور اپنی حفاظت کے حصار میں ہمیں رکھے گا ان لوگوں سے آئندہ بھی کسی قسم کی خیر کی کوئی امید نہیں اور نہ کبھی ہم رکھیں اس لیے احمدیوں کو ہوشیار رہنے کی بھی ضرورت ہے اور دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے اللہم انا نجلک فی نورہم و نعوذ بک من شرور رحم کی دعا بہت پڑھیں رب کل شئ خادم و کار رب فاضلنی وانصرنی ورحمنی کی دعا ضرور پڑھیں اس کے علاوہ بھی بہت دعائیں کریں ثبات قدم کے لیے دعائیں کریں ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے حضور گرائیں روئیں ان دو مساجد میں جو ہمارے زخمی ہوئے ہیں ان کے لیے بھی دعائیں کریں ان زخمیوں میں سے بھی آج ایک اور ڈاکٹر عمران صاحب تھے ان کی شہادت ہو گئی ہے انا اللہ و انا راجعون اللہ تعالیٰ باقی جو زخمی ہیں ان کو شفا عطا فرمائے اور ہر احمدی کو ہر شر سے ہمیشہ بچائے احمدیوں نے پاکستان کے بنانے میں کردار ادا کیا تھا اور ان لوگوں سے بڑھ کر کیا تھا جو آج دعوے دار ہیں جو آج پاکستان کے ٹھیکے دار بنے ہوئے ہیں اس لیے ملک کی بقا کے لیے بھی دعا کرنا ہمارا فرض ہے اور ان لوگوں کے شر سے بچنے کے لیے اور ان کے عبرتناک انجام کے لیے بھی دعا کریں جو ملک میں افراتفری اور فساد پھیلا رہے ہیں جنہوں نے ملک کا سکون برباد کیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو ہر شر سے محفوظ رکھے ایک بات اور کہنا چاہوں گا ایک احمدی نے بڑے جذباتی انداز میں ایک خط لکھا لیکن اس سوچ پر مجھے بڑی حیرت ہوئی کیونکہ پڑھے لکھے بھی ہیں جماعتی خدمات بھی کرنے والے ہیں ایک فکرہ یہ تھا کہ دشمن نے کیسے کیسے ہیرے مٹی میں رول دیے یہ بالکل غلط ہے یہ ہیرے مٹی میں رولے نہیں گئے ہاں دشمن نے ایک مضمون کوشش کی مٹی میں رولنے کی لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی ہمت پہلے سے ہی بڑھا دی اور ان کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لیا ان کو دائمی زندگی سے نوازا اس ایک ہیرے نے اپنے پیچھے رہنے والے ہیروں کو مزید سیکل کر دیا ان جانے والے ہیروں کو اللہ تعالیٰ نے ایسے چمکدار ستاروں کی صورت میں آسمان
اسلام اور احمدیت پر سزا دیا جس نے نئی کہکشائیں ترتیب دے دی اور ان کہکشائیں نے ہمارے لیے نئے راستے متعین کر دی. ان میں سے ہر ستارہ جب اسے علیحدہ ہو کے بھی قطب نما بن جاتا ہے ہمارے لیے. بس ہمارا کوئی بھی دشمن کبھی بھی اپنے مضمون اور کبھی کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکتا, اور ہر شہادت بڑے بڑے پھل پیدا کرتی ہے, بڑے بڑے مقام حاصل کرتی ہے. اللہ تعالیٰ ان سب شہیدوں کے درجات بلند سے بلند تر کرتا چلا جائے, اور ہم بھی ہمیشہ استقامت کے ساتھ دین کی خاطر قربانیاں دیتے چلے جانے والوں میں سے ہوں. شہداء کے ذکر بھی کرنا چاہتا تھا لیکن یہ تو ایک لمبی بات پھر ہو جائے گی, آئندہ انشاءاللہ مختصر ذکر کروں گا, کیونکہ تقریباً 85 شہداء ہیں, مختصر تعارف بھی کروایا جائے تو کافی وقت لگتا ہے. جمعہ کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ان کی نماز جنازہ بھی پڑھاؤں گا. اور اسی طرح گزشتہ دنوں اس واقعہ کے بعد 2-3 دن کے بعد ناروال میں ہمارے ایک احمدی کو شہید کر دیا گیا جن کا نام نعمت اللہ صاحب تھا, اور ان کے گھر میں حسین میں آ کے سوئے ہوئے تھے, چھریوں کا وار کر کے ان کو شہید کیا. ان کا بڑا بیٹا بچانے کے لیے آیا تو اس کو بھی زخمی کر دیا ہسپتال میں, اللہ تعالیٰ اس کو بھی شفا عطا فرمائے اور مرحوم کے درجات بلند کرے. ان کے بھی اہلیہ اور 3 بیٹیاں ہیں اور ایک اور 3 بیٹے ہیں. ان کے دوسرے عزیزوں میں سے بھی لاہور میں بھی شہید ہوئے ہیں 2. اور قاتل کا جو تعلق ہے وہ تحفظ ختم نبوت سے ہے. وہ ایک طرف تحفظ ختم نبوت دوارا اعلان کر رہے ہیں بہت برا ہوا, دوسری طرف اپنے لوگوں کو اکسا رہے ہیں کہ جاؤ اور احمدیوں کو شہید کرو اور جنت کے وارث بن جاؤ. اور اس نے یہ اقرار کیا ہے, پکڑا گیا ہے کسان لاہور کے پس منظر میں. مجھے بھی یہ, کیونکہ ہمارے علماء نے یہی کہا ہے, اس لیے میں اس نیک کام کے لیے ثواب حاصل کرنے کے لیے آیا تھا شہید کرنے کے لیے. اور پھر یہ بھی کہہ دیا پکڑنے کے بعد بھی کہ یہاں ہم کسی بھی احمدی کو زندہ نہیں چھوڑیں گے. تو یہ تو ان کے حال ہیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بدنام کیا جاتا ہے دنیا میں. دنیا میں تو خود تم اپنے آپ کو بدنام کر رہے ہو. اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو ہر شر سے محفوظ رکھے, بہت دعائیں کریں, اور جیسا کہ میں نے کہا کہ مریضوں کے لیے بھی بہت دعائیں کریں, اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ واجلہ عطا فرمائے. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن رسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
ودوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.